الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله والدرجة الرفيعة وبعث مقاما محمودا الذي بعدته إنك لا تخلف الميعاد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين. الله أكبر. الحمد لله الذي صدق وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. الله أكبر. الحمد لله الذي صدق وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. الله أكبر. الحمد لله الذي صدق وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. پچھلے ایک عرصے سے اللہ رب العالمین رحمت ارحم الراحمین کی توفیق سے پچھلے ایک عرصے سے جو بھی اللہ تعالیٰ نے حق بات کی سمجھ دی وہ دنیا تک پہنچانے کی ایک ادنا سی کوشش ہم لوگ کرتے رہے ہیں. 2018 میں جب آپ کے بھائی نے پہلی دفعہ آ کر یہ بات شروع کی کہ اب دنیا کے اوپر اللہ کی زمین کے اوپر اللہ کے نظام کے قائم ہونے کا وقت آ گیا ہے اور ایک انتہائی حیران کن صورتحال تھی جو خود بھی سمجھ میں آنا اور ہضم ہونا بڑا مشکل تھی کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جن لوگوں کی بشارتیں
محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دی، جن گھڑ سواروں کے نام اور ان کے باپوں کے نام اور گھوڑوں کے رنگ تک محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھائے گئے، اور جس وقت کی ایسی رونقیں اور بشارتیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیں کہ صحابہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں سب سے زیادہ رہنے والے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی پکار اٹھے کہ اگر ابو ہریرہ اس دور میں ہوا تو اپنا نیا اور پرانا سارا مال بیچ کر ان لوگوں میں شامل ہو جائے گا، اور پھر عیسیٰ ابن مریم سے جا ملے گا اور ان کو بتائے گا کہ میں نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت پائی ہے۔ تو اس وقت میں یہ بڑا مشکل تھا ہضم کرنا بھی، سمجھنا بھی، اور اس چیز کا ادراک کرنا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم جیسے گناہگار ادنا لوگ اس دور میں پیدا ہو گئے ہیں جس دور میں اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی بڑی بشارتیں لکھی ہیں بتائی۔ اور اس وقت میں جب یہ اعلان ہوا کہ امام المہدی کی پہچان ہو گئی ہے، ظہور ہو گیا اور پہچان بھی ہو گئی ہے، بیعت میں ابھی کچھ وقت ہے، تو لگتا ایسے تھا کہ کہاں ہوگا، کیسے ہوگا کہ کبھی پاکستان کے لوگ بھی اس بات کو سمجھ پائیں گے، یہ کیسے ہو جائے گا کہ یہ جو دائیں بائیں ہمارے لوگ پھرتے ہیں اور اللہ کی زمین میں چلنے پھرنے والے لوگوں کو یہ بات سمجھ میں آ جائے گی، اتنا مشکل گھونٹ یہ لوگ ہمارے سمیت پی لیں گے۔ اور وہ دن اور آج کا دن الحمدللہ ابھی بھی اپنی آنکھوں پہ یقین نہیں آتا کہ اپنے علاوہ، اپنے اوپر پہلے یقین نہیں آتا تھا اور اب آپ لوگوں پہ یقین نہیں آتا کہ ماشاءاللہ چاہے چھوٹا سا ہی صحیح ہے ایک اجتماعیت اللہ تعالیٰ نے بنا دی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگ پیدا کر دیے ہیں کہ جن کے لیے ان کا کام، ان کا کاروبار، ان کا مال، ان کی اولاد، ان کے اہل خانہ، ان کے دنیا کے معاملات اولین ترجیح نہیں ہیں، بلکہ ان الصلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین، کہ انہوں نے اپنی نماز، اپنی قربانی، اپنی عبادات، اپنی ہر چیز اللہ کے لیے وقف کر دی اور خود کو اللہ کے رستے میں پیش کر دیا۔ اس کے اوپر اللہ کا جتنا شکر ادا کیا جائے وہ کم ہے کہ الحمدللہ الذی صدق وعدہ، تمام تعریفیں اس رب کے لیے ہیں کہ جس نے اپنا وعدہ پورا کر دیا، ونصر عبدہ، اور اپنے بندوں کی ایسے مدد کی جیسے وہ سوچ بھی نہیں سکتے تھے، وہزم الاحزاب وحدہ، اور اللہ نے اکیلے ہی دشمنوں کو نیست و نابود کر دیا، رستہ روکنے والوں کو اللہ تعالیٰ نے خود ہی بندوبست کر دیا۔ اور پچھلے اس عرصے میں سلسلہ چلتے چلتے یہاں تک پہنچا کہ 2023 کے آخر میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو پیغامات تھے آپ تک اور باقی تمام ہی دنیا کے لوگوں تک جہاں تک توفیق تھی پہنچا دیے، کہ اب اللہ تعالیٰ کے عذاب کے فیصلے ہو چکے ہیں، اللہ کی قسم اللہ کا عذاب لکھ دیا گیا ہے۔ اور اس وقت میں گزارش کی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے ایک چھوٹی سی امان کی جگہ یہ بنائی ہے، تو جس سے جہاں سے ہو سکے وہ آ جائے، اور آپ میں سے کچھ لوگ ایسے موجود ہیں یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں جو دنیا کے کسی کونے میں تھے، ہم سے کبھی ملاقات بھی نہیں ہوئی تھی، شاید بات بھی بہت کم ہی ہوئی تھی، اور اب اللہ کی توفیق سے اپنی پرائیورٹیز چھوڑ کر یہاں پر آ گئے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ آپ سب کو استقامت عطا فرمائے، اور آپ نے دیکھ بھی لیا ہوگا کہ کیسے جو لوگ پیچھے رہ گئے ان کو دجال نے اور دجالی نظام نے اپنی لپیٹ میں لیا ہوا ہے، اور اب ان کے لیے اللہ کے رستے کو چوز کرنا اور اللہ کے رستے میں آنا تقریباً ناممکن ہے، لیکن جو لوگ یہاں آ گئے ہیں کیسے اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنی امان میں لپیٹ لیا ہے، ایک رحمت کا سایہ ہے جو اللہ تعالیٰ کی رحمت کا سایہ ہے ہمارے سروں پر کیا ہوا ہے الحمدللہ، کہ جس کے اندر کہنے کو تو لگتا ہوگا کہ شاید آگ میں ہیں یہ لوگ، نہ ان کے پاس کھانے کو زیادہ ہے، نہ ان کے پاس بڑی بڑی گاڑیاں ہیں، نہ ان کے پاس اتنی سہولیات ہیں، زمین پر بیٹھتے ہیں، دو وقت کا کھانا کھاتے ہیں، رات کا ہوتا ہے تو اگلے وقت کا پتہ نہیں ہوتا، صبح کا ہوتا ہے تو شام کا پتہ نہیں ہوتا، لیکن یہ اللہ ہی جانتا ہے، یہ اللہ کے وہ بندے جانتے ہیں جن کے اوپر اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے، کہ کیسے دجال نے ہمیں اٹھا کر اپنی آگ میں پھینک دیا، لیکن اللہ کی رحمت نے اپنی
اپنی آغوش میں ہمیں لے لیا الحمدللہ. اور پچھلے سال جب یہ باتیں ہو رہی تھیں, آج اس کو کچھ سپیچ نہ سمجھیں عوام الناس کے لیے, آج کچھ گفتگو ہے جو آپ سب سے اسپیسیفک ہے. یہ ہم بس ایک دعوت پہنچانے کے لیے اس کو ریکارڈ کر لیتے ہیں, لیکن آج کچھ دل کی باتیں جو آپ سے کرنا بڑی ضروری ہیں. تو پچھلے سال یعنی 2023 کے اواخر میں جب یہ سلسلے چل رہے تھے اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے دکھایا جا رہا تھا کہ ایک چھوٹی سی یہ امان کا ایک وادی ہوگی, اس وقت میں سمجھ میں نہیں آ رہی تھی کہ یہ کیوں ہوگی, کیسے ہوگی, کیا اس کے اسپیسیفکس ہوں گے, لیکن اب الحمدللہ سمجھ آ رہا ہے کہ جیسے اللہ نے دکھایا تھا کہ حضرت نوح علیہ السلام کے دور کے طوفان کی طرح کا ایک طوفان دنیا کو لپیٹ میں لے لیتا ہے, لیکن اس امان کی جگہ پہ موجود ہونے والوں کو اللہ تعالیٰ امان میں رکھتا ہے. اب آپ دیکھ رہے ہیں ساری دنیا میں وہ طوفان نو آیا ہوا ہے, اور یہاں پہ الحمدللہ اللہ نے رحمت کی بھی ہے. چاہے پاکستان میں باقی علاقوں میں بھی وہ کہنے کو نظر نہ آتا ہو, لیکن ایمان کی رحمت سے اکثر لوگ محروم کر دیے گئے ہیں. حضرت نوح علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے جو کشتی عطا فرمائی تھی, اس کے اندر حضرت نوح علیہ السلام اور مومنین موجود تھے, اور اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ تمام ہی جانداروں کے جوڑوں کو بھی وہاں پر حکم دیا کہ جمع ہو جائیں. تو حضرت نوح علیہ السلام کے دور میں جیسے وہ کشتی ایک امان کی جگہ تھی, ہچکولے اس کو بھی لگے ہوں گے, طوفان سے وہ بھی گزری, لیکن اللہ تعالیٰ نے فائنلی حضرت نوح علیہ السلام کے ساتھیوں کو اس کشتی کے اندر امان عطا فرمائی اور ان کو محفوظ رکھا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لیے وہ امان کیا ہے؟ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پیچھے ایک سٹیٹ چھوڑ کر گئے تھے, ایک خلافت چھوڑ کر گئے تھے, ایک نظام حکومت چھوڑ کر گئے تھے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دیرینہ ساتھی یار غار اذ ہما فی الغار, جن کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کر دیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت ابو بکر جب غار میں موجود تھے, سفر پر جا رہے تھے, ہجرت کرتے ہوئے جا رہے تھے, یار غار اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد حضرت ابو بکر کے حوالے وہ خلافت کر دی. انا عرضنا الامانۃ علی السماوات والارض والجبال فابین ان یحملنها وحملها الانسان انه کان ظلوما جہولا, کہ وہ امانت حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آخر تک قیامت تک کے انسانوں تک جو اللہ تعالیٰ نے حوالے کی تھی, وہ آخر کار محمد الرسول اللہ اور خلفائے راشدین سے اللہ تعالیٰ نے وہ امانت قائم کر کے دکھا دی کہ وہ امانت کیا ہے, اس کو کیسے قائم کرنا ہے. اور وہ امانت, وہ خلافت دراصل امان تھا باقی تمام دنیا کے لوگوں کے لیے, کہ جس نے امان پانا ہے, جس نے فلاح پانی ہے, جس نے مراد پانی ہے, وہ اس امان میں آ جائے. اور جو جو اس امان میں آتا گیا اللہ تعالیٰ نے دنیا میں بھی ان کو عزت عطا کی, چاہے وہ کوئی سوراخا ہوتا ہو جو صحراؤں میں جا کر لوگوں کے مال چوری کیا کرتا تھا, اس کو اللہ تعالیٰ نے حضرت سوراخا رضی اللہ تعالیٰ عنہ بنا دیا. کسرا کے کنگن پہنائے گئے اسے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد وہ امان کی جگہ دراصل خلافت ہی ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرما دیا, کلکم راعین و کلکم مسئول عن الرعیہ, کہ تم میں سے ہر کوئی ذمہ دار ہے, اور اس سے اس کی ذمہ داری کے بارے میں سوال کیا جائے گا. اور پھر یہی نہیں, پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے واضح کر دیا کہ مرد جو ہے اپنے گھر کا حاکم ہے, ذمہ دار ہے, اور اسی طرح امیر جو ہے اپنی رعایا کا ذمہ دار ہے, اسی طرح عورت جو ہے وہ اس کی رعایا کیا ہے, اس کا گھر ہے اور اپنے شوہر کی اولاد اور مال وغیرہ ہے, لہٰذا ہر کوئی تم میں سے ایک ذمہ دار ہے اور اس سے اس کی رعایا کے بارے میں سوال کیا جائے گا. یہ بخاری شریف کی حدیث نمبر 5200. تو اب کچھ امپورٹنٹ بات ہے جو آپ سب آج بیٹھے ہوئے ہیں, اس کو کلیئر ہو کے سن لیں, اللہ تعالیٰ باقی لوگوں کو بھی اس کی سمجھ عطا فرمائے.
پہلی بات یہ ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے 950 سال تک پوری دنیا کے انسانوں کے لیے دائی بنائے رکھا. پھر اس کے بعد حضرت نوح علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ نے یہ دعا کروا دی کہ ربی لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا، کہ اللہ میں نے ان کو بہت دعوت دے دی. انہم عصونی واتبعوا من لم یزدہ مالہ وولدہ الا خسارہ، کہ اے اللہ میں تو ان کو بلاتا رہا، انہوں نے کیا چوز کیا کہ میری نا فرمانی کریں. حضرت نوح علیہ السلام نے فرمایا واتبعوا من لم یزدہ مالہ وولدہ الا خسارہ، اور یہ بھاگتے رہے ہر مال والے کے پیچھے، ہر اولاد والے کے پیچھے، ہر اثر و رسوخ والے کے پیچھے، جس کے اپنے بھی اس کا مال اولاد کام نہیں آتی تھی. تو 950 سال کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کو لپیٹ دیا. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اپنے رب سے امید کرتا ہوں کہ میری قوم کو، وہ میری امت کو آدھے دن کی مہلت تو ضرور دے دے گا. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام والے 1000 سال اور آدھا دن مزید، یعنی 500 سال مزید اللہ تعالیٰ نے عطا فرما دیے. 1500 سال ختم، 1450 سال ہو چکے، 1500 سال پہ مہلت اس امت کی نہیں رہنی، اس سے اوپر نہیں جانی. لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت جو آج تک پہنچائی جا رہی ہے، اس مہلت کے دراصل ختم ہونے کا وقت ہے. اس وجہ سے پوری دنیا کے اوپر طوفان نوح کی طرح کا ایک عذاب شروع ہو گیا ہے، اور اس عذاب کے اندر پوری امت ختم نہیں ہوگی جیسے حضرت لوط علیہ السلام کی ختم ہو گئی تھی. اس طرح سے ختم نہیں ہوگی، حضرت نوح علیہ السلام کی ختم ہو گئی تھی اس طرح نہیں ہوگی، کیونکہ یہ آخری امت ہے. اس سے اللہ تعالیٰ نے اللہ کی زمین پر اللہ کا نظام قائم کروانا ہے. لیکن وہ جو امت ہے، جو ماننے والے ہیں، وہ کتنے ہوں گے یہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے، اور تمام تر باقی جو انکار کرنے والے ہیں وہ ختم ہو جائیں. تو یہ جو پوری دنیا کے اوپر ایک طوفان نوح کی طرح کا عذاب آ گیا، یہ بڑھتا ہی جانا ہے، شکلیں بدلتا رہے گا. کبھی آگ برسے گی آسمان سے، کبھی زمین سے آگ ابلے گی، کبھی زلزلے آئیں گے، کبھی طوفان نوح آئے گا، لیکن یہ پوری دنیا کے اوپر عذاب جو ہے وہ آتا رہے گا. لیکن امان کس کو ملے گی؟ امان ان لوگوں کو ملے گی کہ جو محمد الرسول اللہ کی صحیح سنت کو آگے لے کر چلے گی، صحیح سنت کو قائم کرنے کی کوشش کریں گے، ہونا نہیں ہے، کروانا اللہ نہیں. لہذا اللہ تعالیٰ نے اس امت کو ایک موقع اور دیا کہ میں اس آخری وقت میں امام المہدی کو بھیج رہا ہوں، ان کو فالو کر لو تو امان پا جاؤ گے. لیکن بنی اسرائیل کی طرح اس امت نے کیا کیا؟ جیسے وہ اپنے انبیاء کو قتل کر دیا کرتے تھے، ان کے درپے ہو جاتے تھے، ان کو بستیوں سے بے دخل کر دیا کرتے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے کیا کہہ دیا؟ ان کے ان کرتوتوں کی وجہ سے وباءوا بغضب من اللہ، چاہے وہ انبیاء کی اولادیں ہوں، اللہ کے غضب کا شکار ہو. یہی معاملہ اس وقت اس امت کا ہو چکا ہے. اس امت کے کچھ گروہوں نے بھی اس حد تک پہنچ گئے ہیں کہ امام مہدی کی جان کے درپے ہو چکے ہیں، یا ان کو تکلیف پہنچانے کی پوری کوشش کر رہے ہیں. لہذا اس امت پہ اجتماعی طور پر اور خصوصاً ان لوگوں کے اوپر اللہ کا عذاب اب لکھ دیا گیا ہے. انشاءاللہ وہ اللہ کے عذاب سے کہیں بچ کے نہیں جا سکیں گے. دنیا میں اگر وہ چلتے پھرتے بھی نظر آئیں تو اس سے خوش ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ان سے ایمان کی دولت کا چھن جانا ہی دراصل ان کے اوپر دنیا میں بھی عذاب ہے، جو آخرت میں بھی ان کے اوپر عذاب کی صورت میں برسے گا. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے بتا دیا کہ کلکم راعن و کلکم مسئول عن الرعیہ، جیسے حضرت یونس علیہ السلام جب قوم سے مایوس ہو کر نکل گئے تھے اس قوم میں سے، تو عذاب کے بادل ان کے اوپر منڈلانے لگے تھے، آگ کے بادل، تو اس وقت میں ان کو خیال آ گیا اور وہ نکل پڑے، تمام لوگ، بچے، بوڑھے، عورتیں، جانور، سب کو لے کر اللہ کے حضور میں کھلے آسمان تلے جمع ہوئے کہ اے اللہ، ہم نے تیرا عذاب دیکھ لیا، ہم تیرے عذاب سے ڈرتے ہیں، یا اللہ ہمیں تو معاف کر دے. اللہ تعالیٰ نے یہ واحد موقع ہے کہ موقع دیا اور اس قوم کی توبہ قبول کر لی، اور آخر کار حضرت یونس علیہ السلام کو بھی واپس اس قوم میں لے کر آیا، اس اللہ تعالیٰ نے اس قوم کو نجات بھی عطا فرمائی.
اب کیونکہ امام المہدی منظر عام سے بالکل ہٹ چکے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور مجھے نہیں لگتا کہ وہ کسی بھی وقت میں دوبارہ مستقبل قریب میں، جب تک کہ ان کے ہاتھ پر بیعت نہیں ہو جاتی، مجھے نہیں لگتا کہ وہ اب منظر عام پر آئیں گے، کیونکہ اس قوم نے باقاعدہ ان کے ساتھ غداری کر دی، ان کو جس حد تک ہو سکتا تھا تکلیف پہنچانے کی کوشش کی۔ تو جب اللہ کے بندے مایوس ہو جائیں اور عذاب شروع ہو جائیں، آپ نے دیکھ لیا شروع ہو چکا ہے، کبھی زلزلے آ رہے ہیں، کبھی پوری دنیا کو اللہ تعالیٰ نے سونامی میں، طوفان نوح میں اللہ تعالیٰ نے لپیٹ لیا ہے، تو اس وقت میں کیا کرنا ہے؟ اس وقت میں ہم یہی کر سکتے ہیں جو حضرت یونس علیہ السلام کی قوم نے کیا تھا، کہ اللہ کے حضور میں حاضر ہو جائیں، یا اللہ ہم سے یہ بن پڑتی تھی ہم نے کیا آگے تیرے حوالے۔ لہٰذا جیسے پچھلی دفعہ بھی گزارش کی تھی، اب پھر یہ یاد دہانی چلتی رہے گی انشاءاللہ، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو سنت چھوڑ کر گئے تھے، اس کو اسی طور پر ہم اپنے طور پر قائم کرنے کی کوشش کریں۔ اور وہ کیا تھی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خلافت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ریاست۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے موجودہ ریاستوں کے خلاف خروج کو حرام قرار دیا ہے۔ جہنم کے کتے ہوتے ہیں جو ریاستوں کے خلاف تلواریں اٹھاتے ہیں، اسلحہ اٹھاتے ہیں یا لڑنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن ریاست کے اندر جہاں جہاں سپیس موجود ہے، جہاں جہاں لوپ ہولز موجود ہیں، وہاں تک تو ہم اپنی کوشش کریں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو جہل کی ریاست کے اندر اس کی بات مان کے بتوں کو سجدہ نہیں شروع کر دیا تھا، اپنی بیٹیوں کو زندہ درگور نہیں کرنا شروع کر دیا تھا، نعوذ باللہ من ذالک۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سجدہ اس اکیلے رب کو کرتے رہے، اور ابو جہل کو بھی بلاتے رہے کہ ان بتوں کو توڑ دو، جا کے توڑے نہیں جب تک اللہ تعالیٰ نے اختیار نہیں دیا فتح مکہ آنے کی۔ یہی ہم بھی کرتے رہیں گے، ہم دعوت دیتے رہیں گے کہ ان بتوں کو توڑ دو، اس جمہوریت کے بت کو توڑ دو، شرک اور اس کی اقسام کو، سود کو ختم کرو، لیکن ایسا نہیں ہے کہ ہم ان کاموں میں بھی ان اولو الامر کی بات مانیں گے۔ سود کے نظام کو ہم اپنے اوپر لاگو نہیں ہونے دیں گے، کوئی سودی کام کاروبار ہم نہیں کریں گے انشاءاللہ، اور اس جمہوریت کو، یہ جو ہم سے سجدے کرواتے ہیں، اس کو ہم سجدہ نہیں کریں گے۔ اس جمہوریت اور اس کے نظام میں ہم کوئی بھی حصہ نہیں ڈالیں گے، کوئی بھی حصہ نہیں لیں گے، اور اس سٹیٹ کو، یہ جو جمہوریت کے شرک کے سجدے ہم سے، کفر کے سجدے کرواتے ہیں، وہ ہم نہیں کریں گے۔ اب ہم اتنا کریں گے کہ جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کو مانتے ہیں اور اس بات کو مانتے ہیں کہ محمد قاسم بن عبد الکریم امام مہدی ہوں گے، وہ سب ایک جگہ پہ جمع ہو کر اجتماعیت کے ساتھ اپنی نماز ادا کریں۔ اب ہم ان کفار کے نظام کو فالو کرنے والوں کو، واشنگٹن کو جا کے سجدہ کرنے والوں کو، ہم دجال کے نظام کو جا کر سجدہ کرنے والوں کو، ان کے پیچھے ہم نماز ادا نہیں کریں گے۔ کتنی باتیں ہو گئی؟ پہلی بات، شرک کے بت کو ہم نہیں پوجیں گے، جمہوریت کے شرک کو ہم نہیں مانیں گے۔ دوسری بات، سود اور سودی نظام کو ہم نہیں مانتے، اور کسی ایسی ٹرانزیکشن میں ہم انوالو نہیں ہوں گے، جس حد تک ہم سے ہو سکے گا ہم بچیں گے۔ اگلی دفعہ انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے، یا اگلے لیکچرز میں، کہ ہم ان کو ڈسکس کریں کہ کیسے سودی نظام سے، اسی ریاست سے بغاوت کیے بغیر آپ بچ سکتے ہیں۔ دو باتیں ہو گئی، تیسری بات یہ کہ ہم نماز کا اہتمام ایسے کریں گے کہ ہمیں ان کفر کے نظام چلانے والوں کے پیچھے ہمیں نماز ادا نہ کرنی پڑے۔ چوتھی بات یہ کہ کیونکہ یہ ریاست بائی فورس زکوٰۃ کا نظام انفورس نہیں کرتی، لہٰذا ہم جتنے لوگ یہاں موجود ہیں، ہم آپس میں اس زکوٰۃ کے نظام کو امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کریں گے، کہ جو غنی ہے وہ اپنی زکوٰۃ جمع کرائے، اور جو ذمہ داران ہیں وہ ان میں سے جو باقی لوگ ہیں جن کے اوپر زکوٰۃ لاگو نہیں ہے، مساکین ہو گئے، ان کے اوپر یا زکوٰۃ یا باقی اپنے معاملات چلانے میں استعمال کرنے کی کوشش کریں گے۔ یہ ہماری طرف سے ایک چھوٹی سی کوشش ہوگی کہ اے اللہ، ہم سے اتنا ہی ہو سکتا تھا، ہمیں تو نے اجازت نہیں دی تھی، اختیار نہیں دیا تھا کہ ہم حکومتیں قائم کر دیں، ریاستیں قائم کر دیں، ہم سے اتنا ہو سکتا تھا، یا اللہ ہم سے یہی قبول کر لیں۔بسم اللہ الرحمن الرحیم۔
اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ واہل بیتہ اجمعین۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سنت ہمارے درمیان چھوڑی وہ یہ نہیں تھی کہ نماز اور اللہ کے احکامات کو صرف کچھ ریچولز، عربی میں، انگریزی میں ریچولز کا ورڈ سوٹ کرتا ہے، اردو میں اس کے الٹرنیٹیو عبادت ہم استعمال کرتے ہیں لفظ، لیکن وہ ایک مکس سا ورڈ ہے، اس لیے میں ریچولز یوز کرنا چاہوں گا کہ کچھ ان کو کیا ریچولز ہی سوٹ کر رہا ہے مجھے ورڈ، وہ سمجھا جائے اور اللہ کے دین کو مذہب بنا دیا جائے کہ کچھ تسبیحات ہیں کر لو، کچھ اٹھنا بیٹھنا ہے، جھکنا ہے، سیدھا ہونا ہے، وہ کر لو، اور اصل جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک ریاست کا نظام چھوڑ کر گئے تھے اس سے بغاوت کرو۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو نماز قائم فرمائی تھی وہ نماز دراصل کیا تھی کہ قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر، کے ملک کا مالک اللہ ہے، نظام کا مالک اللہ ہے، وہ نظام اللہ تعالیٰ، وہ امانت اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کے سپرد کی، اور وہی امانت حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس بھی تھی، وہی امانت حضرت داؤد علیہ السلام کے پاس بھی تھی، اور وہی امانت اللہ تعالیٰ نے محمد رسول اللہ اور ان کے بعد خلفائے راشدین کو بھی عطا کی۔ تو یہ ہے دراصل اللہ کا دین اور ایمان، یہ کچھ تسبیحات، اذکار اور کچھ اٹھنے بیٹھنے، سر نیچے اوپر کرنے کا نام نہیں ہے، بلکہ ان تمام تسبیحات، اذکار اور عبادات کو اللہ کے لیے کرنا اور اللہ کی زمین پر اللہ کے نظام قائم کرنے کے لیے کرنا، یہ دراصل ایمان ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ ایک دفعہ ایک شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور اس نے پوچھا کہ ایمان کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ ماننا کہ اللہ ایک ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، اور اللہ کے فرشتوں پر ایمان لانا، اور اللہ سے ملاقات پر ایمان لانا، اور اس کے تمام نبیوں پر ایمان لانا، محمد الرسول اللہ کو یعنی آخری نبی بھی ماننا، اور مرنے کے بعد جی اٹھنے کو ماننا، یہ ایمان ہے۔ پھر اس شخص نے پوچھا کہ اسلام کیا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کی عبادت کرنا، اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرنا، اور نماز قائم کرنا، نماز پڑھنے کا لفظ کہیں پہ بھی استعمال نہیں ہوا، نماز قائم کرنا، قائم کرنا یعنی اجتماعیت کے ساتھ پڑھنا، اور اجتماعیت کیا ہے؟ امیر کے پیچھے پڑھنا، خلافت کے پیچھے پڑھنا، اور خلافت کی اطاعت میں پڑھنا، اور کیا فرمایا؟ زکوٰۃ ادا کرنا، پھر فرمایا کہ رمضان کے روزے رکھنا۔ پھر دوبارہ سوال کیا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سوال یہ کیا گیا کہ احسان کیا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احسان یہ ہے کہ اللہ کی عبادت ایسے کرنا کہ جیسے تم اللہ کو دیکھ رہے ہو، اور اگر تم سے یہ نہیں ہو پائے گا تو وہ تو تمہیں دیکھ ہی رہا ہے۔ پھر اس شخص نے پوچھا کہ قیامت کب آئے گی؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بتانے والے کو، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو، اس سے پوچھنے والے سے زیادہ اس بات کا علم نہیں، یعنی جیسے تمہیں نہیں پتا ویسے ہی مجھے بھی نہیں پتا قیامت کیا کب آئے گی، لیکن میں تمہیں کچھ نشانیاں اس کی بتا دیتا ہوں۔ پہلی نشانی یہ کہ جب لونڈی مالکہ کو جنے گی یا مالک کو جنے گی، اور جب کالے اونٹ چرانے والے بدو اونچی اونچی عمارتیں بنانے میں ایک دوسرے سے سبقت لے جانے کی کوشش کریں گے، اور قیامت ان پانچ چیزوں میں سے ہے جن کا علم صرف اللہ تعالیٰ کو ہے۔ اس کے بعد وہ شخص وہاں سے چلا گیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو کہا کہ جاؤ بلا کے لاؤ، اس شخص کو واپس بلا کے لاؤ، تو وہ کہیں بھی نہیں نظر آیا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ جبرائیل علیہ السلام تھے جو لوگوں کو ان کا دین سکھانے آئے تھے۔ تو یعنی ایمان کس چیز کو قرار دیا گیا؟ سب سے پہلی بات اللہ پر ایمان لانا، اس کے فرشتوں پر ایمان لانا، انبیاء پر ایمان لانا،
اور مرنے کے بعد جی اٹھنے پر ایمان لانا. اور اسلام کیا ہے؟ سب سے پہلے اللہ کے علاوہ کسی کو عبادت میں شریک نہ ٹھہرانا. نمبر دو نماز قائم کرنا یعنی باجماعت پڑھنا, جس کے اندر جمعہ کی نماز خصوصاً آ جاتی ہے کہ جس نے تین جمعے بغیر کسی شرعی عذر کے چھوڑ دیا اس کے دل کے اوپر مہر لگا دی جاتی ہے, اور جمعہ صرف سٹیٹ پڑھا سکتی ہے یا کم از کم سٹیٹ بنانے کی کوشش کرنے والے پڑھا سکتے ہیں. یہ نہیں کہ گلی محلے میں کوئی بھی اٹھ کے جمعہ پڑھانا شروع کر دے. اور پھر اگلی بات کیا ہے کہ زکوٰۃ ادا کرنا اور پھر رمضان کے روزے رکھنا, یہ ہے اللہ کا دین. پھر اگلی بات, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہی روایت ہے کہ ایک بدو آیا اور اس نے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے کچھ ایسا بتائیں کہ میں جنت میں داخل ہو جاؤں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, سب سے پہلے اللہ کی عبادت کرو اور اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرو, دوسری بات نماز قائم کرو, تیسری بات زکوٰۃ ادا کرو, اور چوتھی بات رمضان کے روزے رکھو. تو اس بدو نے کہا کہ میں اللہ کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے کہ میں اب اس سے نہیں بڑھاؤں گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے جنتی دیکھنا ہے اس کو دیکھ لے. حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک بکھرے بالوں والا شخص نجد سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا, اس کی بات سمجھ نہیں آ رہی تھی جب وہ دور سے آیا, جب قریب آیا تو ہمیں سمجھ آئی کہ وہ اسلام کے بارے میں پوچھ رہا تھا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسلام کیا ہے؟ نمبر ایک کہ تم نے پانچ وقت نماز قائم کرنی ہے. پھر اس شخص نے کہا کہ اس کے علاوہ بھی مجھے کوئی نماز قائم کرنی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں, ہاں اگر تم نوافل پڑھنا چاہو. یہ اسلام سن لیں کیا ہے, بالکل کلیئر ہو جائیں اسلام کیا ہے. اس کے علاوہ جو چیز ہے وہ اسلام نہیں ہے. سب سے پہلے نماز قائم کرنا, پانچ وقت کی نماز قائم کرنا. اس شخص نے پوچھا اس کے علاوہ بھی کوئی نماز ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں, اگر تم چاہو تو نوافل پڑھ سکتے ہو, یعنی فرض نماز. نمبر دو, پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم نے روزے رکھنے ہیں رمضان کے. تو اس شخص نے پوچھا اس کے علاوہ بھی کوئی روزے مجھے رکھنے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں, اگر تم نفلی رکھنا چاہو تو اور بات ہے. دو باتیں فرائض ہیں جو اسلام مکمل کرتے ہیں, نمبر ون نماز قائم کرنا, نمبر ٹو رمضان کے روزے رکھنا, نمبر تھری. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم نے زکوٰۃ ادا کرنی ہے. تو اس شخص نے کہا کہ اس کے علاوہ بھی میرے اوپر کوئی لازم چیز ہے جو میں نے ادا کرنی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں, ہاں اگر تم اپنی مرضی سے کوئی صدقہ یا کوئی ہدیہ یا خیرات کرنا چاہو تو اور بات ہے. تو پھر وہ بندہ چلا گیا اور اس نے کہا کہ اب میں اس سے زیادہ بھی نہیں کروں گا, اس سے کم بھی نہیں کروں گا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر یہ سچا ہے تو اپنی مراد کو پا گیا, یعنی اس نے کہا تھا کہ جنتی کوئی ایسا کام بتا دے کہ میں جنت میں پہنچ جاؤں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر یہ جو اس نے کہا ہے نہ اس سے زیادہ کروں گا نہ کم کروں گا, اگر یہ بات اس نے سچی کی ہے اس کے اوپر قائم رہا تو جس نے جنتی دیکھنا ہے وہ اسے دیکھ لے. یہ ہے اللہ کا دین. نماز قائم کرنا, پانچ ارکان. سب سے پہلے اللہ کے اوپر ایمان لانا, اللہ کے رسول کے اوپر ایمان لانا, اس کے نبیوں پر, اس کے فرشتوں پر. پھر اس کے بعد کیا ہے؟ نماز قائم رکھنا, پانچ وقت کی نماز ادا کرنا, اور نماز جمعہ اجتماعیت کے ساتھ ادا کرنا. دو باتیں. پھر اس کے بعد رمضان کے روزے رکھنا مکمل, اس میں سے جان بوجھ کر کوئی کمی نہ کرنا. پھر اس کے بعد کیا ہے؟ زکوٰۃ ادا کرنا, جو تم میں سے غنی لوگوں میں سے لی جائے گی اور جو مساکین ہیں ان کے اوپر خرچ کی جائے گی, یا اسٹیٹ کے معاملات چلانے کے اوپر بھی خرچ کی جائے گی. اور پانچویں بات کہ جس کو اللہ تعالیٰ نے استطاعت دی ہو وہ کیا کرے؟ اللہ کے گھر کا حج کرے. یہ اللہ کا دین ہے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں یہی اللہ کا دین تھا, اور یہی وہ خلافت ہے جس کے اوپر پھر امان آتی ہے, جس کے اوپر اللہ تعالیٰ کی رحمت نازل ہونے لگ جاتی ہے. ہم اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر جان کے اللہ کے حضور خود کو پیش کرتے ہیں کہ یا اللہ اس وقت امام مہدی بھی ہمارے درمیان نہیں ہیں, اور فی الحال تو نے انہیں توفیق نہیں دی, فی الحال ان کی اصلاح نہیں ہوئی, وہ نماز قائم نہیں کر رہے. ہم پبلکلی یہ بات پہلے نہیں کہتے تھے, لیکن میں تھوڑا سا
اس بات کو کھل کے کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ بہت زیادہ لوگ سوال کرتے ہیں کہ اویس بھائی آپ کہتے ہیں کہ محمد قاسم امام مہدی ہوں گے، لیکن آپ ان کا پہلا حکم ہی نہیں مانتے کہ وہ کہتے ہیں کہ میں امام مہدی نہیں ہوں اور آپ کہتے ہیں، تو آپ بات مانیں نا کہ جیسے وہ کہہ رہے ہیں کہ میں امام مہدی نہیں ہوں تو آپ بھی کہیں کہ امام مہدی نہیں ہے. تو پہلی بات یہ سن لیں کہ امام مہدی کی نشانی بتا دی گئی ہے حدیث میں کہ وہ انکار کریں گے، بلکہ ان کو زبردستی یہ ذمہ داری سونپی جائے گی. ایک ویک روایت ہے لیکن اس میں یہ تو اتھینٹک روایات میں بات ہے، لیکن ایک ویک روایت میں یہ بھی آ جاتا ہے کتاب الفتن کی کہ ایک شخص کہے گا کہ اگر اب آپ نے یہ ذمہ داری قبول نہ کی، تلوار نکال کر کہتا ہے تو میں آپ کا سر قلم کر دوں گا اور آپ کا خون میرے ہاتھ پر، لیکن اس کا وبال آپ کے سر پہ ہوگا کہ امت اس وقت اتنی تکلیف میں ہے، ہر وقت فتنہ ہے، ہر طرف افراتفری ہے، بادشاہ کے بیٹے آپس میں تضاد کر رہے ہیں، جنگ و جدل کا سما ہے، لیکن آپ اس امانت کو قبول نہیں کر رہے، تو فائنلی وہ پھر اس کو قبول کریں گے. یہ سمجھ جو ویک اس طرح کی روایات ہوتی ہیں وہ بات سمجھنے کے لیے ہوتی ہیں، لیکن اصل بات تو اتھینٹک روایات میں موجود ہے کہ وہ آخری وقت تک انکار کرتے رہیں گے، ان کو لوگ زبردستی یہ ذمہ داری سونپیں گے. اور یہی وہ کلائمیکس ہے، یہی وہ نیڈ ہے کہ امام جو ہوتا ہے یا ولایت جو ہوتی ہے اس کا دعویٰ نہیں کیا جاتا، وہ اللہ تعالیٰ بندوں کے سپرد کرتا ہے، خلافت اللہ تعالیٰ بندوں کے سپرد کرتا ہے، وہ اس کا دعویٰ نہیں کیا جاتا. لہٰذا یہ پہلی بات ہوگی، یہ ان کی نشانیوں میں سے ہے کہ وہ اس چیز کا انکار کریں گے. اور احادیث اس چیز کو ثابت کرتی ہیں کہ جس کسی کو اللہ تعالیٰ جس کسی سے یہ کام لے گا، ہم بھی اپنی طور پہ نہیں کہتے، اللہ گواہ ہے، اس کے ثبوت لانے کی ضرورت نہیں ہے ہمیں، جس کو اللہ تعالیٰ توفیق دے وہ اللہ تعالیٰ سے پوچھ لے، خود استخارہ کر لے، خود دعا کر لے، اللہ تعالیٰ آپ کو سمجھ عطا فرما دے گا کہ یہ جو ان کو امام مہدی کہنا ہے ہم اپنی طرف سے نہیں کہتے، اللہ گواہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو بات ہے وہ آپ لوگوں تک پہنچاتے ہیں. پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا مفہوم ہے کہ اپنے عمراء کی اطاعت کرو جب تک وہ تمہیں اللہ کے دین کے مطابق چلاتے رہیں اور تمہیں نماز قائم کرتے رہیں. تو جب تک امام المہدی کی اصلاح نہیں ہوتی اور وہ نماز قائم کرنے کا اہتمام نہیں کرتے، تو ان معاملات میں جہاں پہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی آ رہی ہے، کنفلکٹ آ رہا ہے، وہاں پہ ہم ان کی اطاعت نہیں کر پائیں گے، کیونکہ ابھی ان کے ہاتھ پر پہلی بات کہ بیعت نہیں ہوئی، اور جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ یصلح اللہ فی لیلہ، ان کی اصلاح ایک رات میں ہوگی، اس سے پہلے ہم یہی کہیں گے کہ مستقبل میں وہ امام المہدی ہوں گے، لیکن ان کی اطاعت لازم نہیں ہے، کیونکہ نمبر ون وہ خود بھی نماز کا اہتمام ابھی نہیں کر پاتے، پہلی بات، اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ اجتماعیت کے لیے بھی نماز کا اہتمام نہیں کرتے. لہٰذا ہم یہ کر سکتے ہیں کہ یا اللہ، یہ جو 4-8 لوگ یہاں پر تو نے بھیج دیے ہیں جو اس کام کے لیے جمع ہوتے ہیں، اب ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ یہ اپنی زندگیاں جیسے چاہیں، چاہے اللہ کی نافرمانی کریں، چاہے غفلت میں گزاریں، ان کو گزارنے دیں، ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے. کلکم راعین و کلکم مسئولین عن الرعیۃ، جیسے باپ کا کام ہے کہ اب اللہ تعالیٰ نے گھر میں اس کو بڑا بنا دیا ہے، اس کا کام ہے کہ اپنے گھر والوں کے اوپر دین کو نافذ کرے، ان کو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی سے روکے، اسی طرح ہم یہاں پر یہ کوشش کرتے ہیں کہ جتنے لوگ اجتماعیت میں جمع ہوتے ہیں وہ اس ذمہ داری میں شامل ہوں اور اللہ کے دین کو اتنے لوگوں کے اوپر ہم قائم کر دیں. ہاں، یہ جو ایک چھوٹی سی ایک ماڈل کہہ لیں آپ، خلافت کا ماڈل کہہ لیں، یہ جو یہاں پہ قائم ہو رہا ہے، یہ ہمارے پاس اللہ کی، اس کے رسول کی اور امام المہدی کی امانت ہے. جس دن وہ لوگوں میں نماز قائم کرنا شروع کر دیں، جس دن لوگوں کو اللہ کے دین کے مطابق چلائیں اور ایسی چیزیں نہ کریں کہ جس سے اللہ تعالیٰ کے احکامات کی خلاف ورزی کا کچھ رنگ آتا ہے، تو اس دن تک یہ امانت ہے ان کی امانت ہے ہمارے پاس، وہ آئیں اس امانت کو لے لیں، یا دنیا میں جہاں کہیں پہ بھی موجود ہوں، یہ ان کی امانت ہے، وہیں سے ہمیں حکم دے دیں کہ نماز قائم ہونا شروع ہو گئی ہے، اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کی خلاف ورزی کی کوئی بو ہمارے ایکشنز میں سے انشاءاللہ نہیں آئے گی. تو یہ امانت ان کے حوالے ہے، ہم یہ امانت تب تک کے لیے ہم سنبھال کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور اس امانت کے اندر کوئی اسٹیٹ کے خلاف جانے والی بات نہیں ہے، یہ صرف اللہ تعالیٰ کا ایک جو حکم ہے اس کو امپلیمنٹ کرنے کی ایک ادنا سی کوشش ہے کہ پوری دنیا کے سامنے ایک ماڈل آ جائے کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ریاست کا، خلافت کا ایک چھوٹا سا ماڈل ہے،
جو ہماری حکومت کو بھی چاہیے کہ امپلیمنٹ کر لے اور پوری دنیا کے انسانوں کو چاہیے کہ امپلیمنٹ کر لیں اور اس کو امپلیمنٹ کر کے پھر اللہ کے امان میں آ جائیں. امید ہے کہ بات سمجھ آ گئی ہوگی, اگر نہیں بھی آئی تو باقی نماز کے بعد آپ لوگ اپنے سوال کر سکتے ہیں انشاءاللہ. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات, والصلاۃ والسلام علی سیدنا محمد. اور ایک آخری بات یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو گرمی کی شدت ہے یہ جہنم کی گرمی کی وجہ سے ہے, تو لہٰذا جب گرمی کی شدت ہو تو اس کا تھوڑا ٹھنڈا ہونے کا انتظار کر لیا کرو, یعنی ظہر کی نماز گرمیوں میں تھوڑا سا دیر سے پڑھنے کا حکم ہے. تو اس لیے ہم جان بوجھ کے 2:30-3 اس کے لگ بھگ جمعہ پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں. اور یہ جو خطبہ ہوتا ہے جمعہ کا, یہ جمعہ کی نماز کا لازم حصہ ہے. اس کو دو حصوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دیا کرتے تھے, اور یہ قائم مقام ہو جاتے ہیں ظہر کے 2 رکعتوں کے, اور باقی 2 رکعتیں پھر جمعے کے ادا کر لیے جاتی ہیں. اسی وجہ سے جمعے کے 2 فرض ہوتے ہیں. لہٰذا جو جمعے کا وقت بتایا جاتا ہے وہ خطبے کا وقت بتایا جاتا ہے. نماز کا وقت بتانا کہ یہ جمعے کا وقت ہے یہ غلط ہے. لہٰذا جمعے کا وقت 1:30 بجے ہم نے رکھا ہوا ہے, تو 1:30 بجے خطبہ سٹارٹ ہوگا, اور پھر اسی کے اندر شامل ہے کہ 2 فرض بھی ادا کیے جائیں, پھر جمعہ ختم ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق بھی دے اور استقامت بھی عطا فرمائے.